واستسلاما لعزته واستعصاما من معصيته واستعينه فاقة إلى كفايته إنه لا يذل من هداه ولا يئل من عاداه ولا يفتقر من كفاه ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا بالقاسم محمد لبيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الدائمة على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم من يوم ظلمهم إلى يوم الدين دعاء الصلاة بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير درود پڑھ دیجئے محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اذان گرامی قدر سیرت اہل بیت کے عنوان سے گفتگو آپ کی خدمت میں پیش کی جا رہی ہے اور اب تک میں نے آپ کے سامنے یہ بات پیش کی کہ اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کا جو پیغام ہے اور سیرت اہل بیت میں ہمیں جو زندگی کے پیغامات ملتے ہیں اس میں سب سے پہلا پیغام یہ ہے کہ پروردگار عالم کی معرفت کو حاصل کرو اس کی نعمتوں کی معرفت کو حاصل کرو تاکہ شکر کی کیفیت تمہارے اندر پیدا ہو اور پھر اس کے بعد اپنے اور خدا کے رابطے کو مضبوط کرو. کل ہم نے اسی پہ گفتگو کی تھی کہ اپنے اور خدا کے رابطے کو مضبوط کرو. جب یہ رابطہ مضبوط ہوگا تو بہت ساری مشکلات خود بخود حل ہو جائیں گی. عام طور پر انسان کے ذہن میں سوال آتا ہے کہ مولانا بڑی کوشش کرتے ہیں
کسی نے پوچھا بھی مجھ سے، مولانا بڑی کوشش کرتے ہیں کہ اپنے آپ کو مشکلات سے بچا لیں، اپنے آپ کو مثال کے طور پر لغو باتوں سے بچا لیں، خراب باتوں سے بچا لیں، تو کیا کوئی ایسا نسخہ ہے، کیا کوئی ایسی چیز ہے کہ جس کے ذریعے سے ہم اپنے آپ کو ایسی باتوں سے محفوظ کر لیں کہ جو پروردگار عالم پسند نہیں کرتا؟ ایک نسخہ میں نے بزرگ علماء سے سنا اور بار بار سنا ہے، اور میں سمجھتا ہوں اس کی تاثیر اپنی جگہ پر بہت زیادہ ہے، انسان اگر اسے عمل کرے، اپنی زندگی کا حصہ بنا لے، تو شاید بہت ساری ایسی کیفیتیں ہیں جو اس عمل کی برکت سے ختم ہو جائیں گی، اور وہ کام ہے کہ جب بھی انسان کسی محفل میں آئے یا رات کو سونے سے پہلے، صبح اٹھنے کے بعد، اپنے آپ کو وضو کے حصار میں باندھ لے، با وضو رہے، رات کو سونے سے پہلے وضو کر کے سوئے گا، پوری رات عبادت کا ثواب ملے گا، روایتیں اس کے اوپر شاہد ہیں، صبح اٹھنے کے بعد وضو کرے، اور جب وہ وضو ختم ہو رہا ہو، ختم ہو جائے، پھر اپنے آپ کو با وضو کر لے، نماز کے وقت تو ویسے ہی وضو کرے گا، پھر اس کے بعد دوبارہ وضو کر لے، یعنی مکمل اپنے آپ کو وضو کے حصار میں جب باندھ لے گا، تو یاد رکھیے اس پاکیزگی کی تاثیر یہ ہے کہ کردار کے اندر بہت ساری تبدیلیاں پیدا ہو جائیں گی، یعنی وہ انسان جو سمجھ رہا ہے کہ میری زبان پر قابو نہیں ہو رہا، میں چاہتا ہوں قابو رکھوں، نہیں ہو رہا، یہ عمل اسے اپنی زبان پر قابو پانے میں مدد دے گا۔ تو یہ تو ایک چھوٹا سا نسخہ تھا جو ہم علماء سے سنتے رہتے ہیں۔ اذان گرامی کلام کی خدمت میں میں نے ایک جملہ عرض کیا تھا کہ معصوم صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں جب وہ امام کا چاہنے والا آیا، تو امام نے سوال کیا، یہ بتا اتنے عرصے سے ہمارے پاس بیٹھ رہا ہے، کچھ سیکھا کہ نہیں سیکھا؟ اور یہی سوال میں نے آپ کی خدمت میں پیش کر دیا تھا کہ اتنے عرصے سے فرش عزا پر آ رہے ہیں، کچھ سیکھا یا نہیں سیکھا؟ اس شخص نے ایک جملہ کہا، اور روایت ہے کہ اس نے امام کے سامنے جتنے جملے کہے، امام نے اس کی پیٹ کو تھپ تھپایا، امام نے اسے شاباشی دی۔ پہلا جملہ اس نے کیا کہا تھا کہ مولا لوگ رزق کی وجہ سے حسد کر رہے ہیں، جبکہ میں نے قرآن میں پڑھا ہے کہ خداوند عالم نے معیشت کو تقسیم کیا ہے، خدا نے رزق کو تقسیم کیا ہے، لہذا اس کے اوپر حسد کرنے کی گنجائش نہیں ہے۔ امام نے اسے شاباشی دی کہ بہت اچھا پیغام تو نے لیا۔ پھر کہنے لگا، مولا میں نے دوسرا پیغام آپ کے پاس بیٹھ کر یہ لیا کہ میں نے لوگوں کو دیکھا کہ کوئی اپنی طاقت پر بھروسہ کر رہا ہے، کوئی اپنی قوت کے اوپر بھروسہ کر رہا ہے، کوئی مال کے اوپر بھروسہ کر رہا ہے، کوئی اولاد کے اوپر بھروسہ کر رہا ہے، لیکن ایک چیز کی کمی میں نے محسوس کی کہ خدا پر کوئی بھروسہ نہیں کر رہا۔ جبکہ میں نے قرآن کو پڑھا تو میں نے دیکھا کہ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، کہ اگر کوئی خدا پر بھروسہ کر لے تو پروردگار عالم اس کے لیے کافی ہو جایا کرتا ہے۔ تو میں دنیا کے اندر یہی دیکھتا رہا کہ سب کے سب اپنی بنائی ہوئی کیفیتوں پر بھروسہ کرنے کو تیار ہیں، اور واقعی یہ دنیا کی حقیقت ہے، دنیا کی حقیقت بھی ہے، دنیا کی مصیبت بھی ہے کہ ہر کوئی اپنے بندے پر بھروسہ کرتا ہے، کسی کو خدا کے اوپر بھروسہ نہیں ہے کہ پروردگار عالم اس کی مشکل کو حل کرنے والا ہے۔ اہل بیت علیہ السلام نے خدا اور بندے کے رابطے کو مضبوط کرنے کا کیوں پیغام دیا ہے کہ تمہارا اپنے رب پر اتنا یقین ہو کہ کوئی اور کام نہیں کر سکتا، میرا رب کام کر سکتا ہے۔ جب یہ کیفیت انسان کے اندر پیدا ہو جائے گی تو پھر انسان موت سے نہیں گھبرائے گا، پھر خدا سے ملنے کے لیے گھبرائے گا نہیں، کبھی بھی موت آ جائے تیار رہے گا، کسی بھی وقت موت آ جائے اس کے لیے ریڈی رہے گا، کیونکہ وہ خدا کو اپنا دوست مانے گا۔ جناب ابراہیم کے بارے میں تاریخ لکھتی ہے کہ جب ملک الموت جناب ابراہیم کے پاس آیا بلانے کے لیے، تو روایت کے جملے ہیں کہ جناب ابراہیم نے ملک الموت سے ایک جملہ کہا، وہ جملہ سن کے ملک الموت واپس چلا گیا جواب لینے کے لیے۔ جناب ابراہیم نے ملک الموت سے کہا
کہ ذرا یہ تو بتا کیا کبھی کسی دوست نے دوست کی جان لی ہے؟ کیا کبھی کسی دوست نے دوست کی جان لی ہے؟ ملک الموت تھا، فرشتے کا کام کیا ہے؟ حکم پروردگار کو بجا لانا، نبی خدا کا پیغام لے کر خدا کی بارگاہ میں پہنچا اور کہنے لگا کہ ابراہیم کہتے ہیں کہ کیا کسی دوست نے کسی دوست کی جان لی ہے؟ جواب پروردگار بڑا خوبصورت تھا، کہا جا کر ابراہیم کو کہہ دو کیا کبھی ایسا ہوا کہ دوست دوست سے مل کر خوش نہ ہوا ہو؟ کیا کبھی ایسا ہوا کہ دوست دوست سے مل کر خوش نہ ہوا ہو؟ تو بس تمہارا رب تم سے ملاقات کے لیے بیتاب ہے، اس دوست سے ملاقات کے لیے آ جاؤ۔ اور پھر ملک الموت آیا، جناب ابراہیم کو جملے کہے اور ان کی روح قبض کر کے لے گیا۔ لیکن یہ کیفیت اسی وقت پیدا ہوگی کہ جب انسان اپنے رب کو دوست مانے گا، اور دوست کس وقت مانے گا؟ کہ جب اس کے اعمال اس قابل ہوں گے کہ جو اسے خوف زدہ نہیں کر رہے ہوں گے۔ تو اذان گرامی اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کا جو اہم ترین پیغام وہ یہ کہ اپنے آپ کو پروردگار عالم سے مربوط رکھو، خدا مند عالم کے ساتھ جڑا ہوا رکھو۔ جب تک خدا کے ساتھ اپنے آپ کو جڑا ہوا نہیں رکھو گے، جب تک خدا کی قربت کا احساس، اس لطف کو حاصل نہیں کر پاؤ گے۔ اور یاد رکھیے مولائے کائنات ان جملوں کو، کہ جو جملے مولائے کائنات کو تازگی بخشتے ہیں وہ کون سے جملے ہیں؟ مولائے کائنات فرماتے ہیں کہ تورات کے اندر جو جملے لکھے ہیں اس میں ایک جملہ یہ ہے کہ میں نے تجھے مٹی سے خلق کیا، پھر تجھے نطفہ بنایا، پھر تجھے لوتھڑا بنایا، پھر اس کے اوپر ہڈیاں دی، گوشت چڑھایا، اتنا کچھ کرنے کے باوجود میں تیری تخلیق سے نہیں تھکا، اتنا کچھ کرنے کے باوجود میں تیری تخلیق سے نہیں تھکا۔ تو کیا سمجھتا ہے کہ تیری دو وقت کی روٹی مجھے تھکا دے گی؟ تو کیا سمجھتا ہے؟ یعنی انسان اپنے رب سے مانگ کر تو دیکھے، وہ خدا جس نے اتنا پروان چڑھا دیا، جس نے اتنا بلند کر دیا، وہ اب تک تمہاری تخلیق سے نہیں تھکا، تو کیا انسان کی روزی روٹی اسے تھکا دے گی؟ کیا انسان کا رزق اسے تھکا دے گا؟ ممکن نہیں ہے۔ صرف پروردگار عالم پر بھروسہ کرنے کی بات ہے، اور یہ بھروسہ جب انسان پروردگار عالم کی ذات پر کرتا ہے تو اس کا عمل کا طریقہ تبدیل ہو جاتا ہے، اس کی یقین کی کیفیت تبدیل ہو جایا کرتی ہے۔ تذکرہ نگرامی اہل بیت علیہ السلام کا پیغام ہے کہ پروردگار عالم کے ساتھ رابطے کو مضبوط کرو۔ آج جو پیغام آپ کی خدمت میں پیش کرنا ہے اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کے اعتبار سے، اور بڑا اہم ترین پیغام ہے۔ ممکن ہے بہت سارے لوگ کہیں کہ آج تو مولانا نے شاید کوئی میسج نہیں دیا، لیکن میں کہتا ہوں یہ بہت بڑا میسج ہے جو میں دینے جا رہا ہوں، کہ اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کا ایک اہم ترین پیغام یہ ہے، اور اہل بیت نے اپنی زندگی کے اندر اس پر عمل کر کے دکھلایا، اس پیغام کے اوپر ثابت قدم رہے۔ وہ پیغام کیا ہے؟ بہت ضروری پیغام ہے، کیونکہ معاشرہ جس سمت کی طرف جا رہا ہے، جس ڈائریکشن کی طرف ہم جا رہے ہیں، اگر ہم نے ابھی ان کیفیتوں کی حفاظت نہ کی، نہیں معلوم بعد میں کیا وبال کھڑا ہو جائے۔ اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کا پیغام یہ ہے کہ اپنے عقائد کو تازہ کرتے رہو اور ان کی حفاظت کرو۔ بہت اہم ترین پیغام ہے۔ کون کون سے عقائد؟ شروع ابھی کرتا ہوں، ممکن ہے کہ کل تک یہ گفتگو جائے۔ پہلا، ولایت امیر المومنین، جس کا ذکر بار بار اہل بیت علیہ السلام نے اپنی زندگی کے اندر کیا۔ ہر معصوم نے ولایت امیر المومنین کا تذکرہ کیا کہ اسے نہ صرف یہ کہ یاد کرتے رہو، باقی بھی رکھو، بتلاتے رہو۔ اور صرف ولایت امیر المومنین نہیں، بلکہ اہل بیت علیہ السلام کے دشمنوں سے بیزاری کا اظہار بھی مسلسل ہونا چاہیے۔ براءت، یہ آج کل کے دور کا مسئلہ ہے اور بہت بڑا مسئلہ ہے۔ آپ شاید اسے معمولی کیفیت سمجھ رہے ہیں کہ میں بہت معمولی بات کر رہا ہوں، میں معمولی بات نہیں کر رہا۔ جا کے دیکھیے بہت سارے مقامات ایسے ہیں کہ جہاں پر یہ کہا جاتا ہے کہ براءت وغیرہ چھوڑ دو، یہ بیزاری کے اظہار چھوڑ دو۔ بہت سارے مقامات جا کر دیکھیے، زیارت عاشورہ پڑھنے پر پابندی لگا دی گئی، اور کوئی اور نہیں کرے گا۔ کچھ ایسے افراد کھڑے ہوں گے
جو اپنے آپ کو بہت سمجھدار سمجھتے ہوں گے, جو سمجھتے ہوں گے کہ شاید یہ کرنے سے معاملات بہت اچھے ہو جائیں گے. یاد رکھیے, میں ایک جملہ آپ کی خدمت میں ہدیہ کروں کہ عقیدوں کی قربانی دیکھ کر معاملہ اچھے نہیں کی جاتا. عقیدوں کی قربانی دیکھ کر معاملات اچھے نہیں کیے جا سکتے, عقیدے باقی رہنے چاہیے. اور یہ اس زمانے کا مسئلہ ہے, شاید لوگوں کو اس انداز میں سمجھایا جاتا ہے کہ لوگ کہیں کہ نہیں ہم تو بڑے امن پسند ہیں, صلح پسند ہیں. تو میں نے کب کہا کہ بیزاری کے اندر جا کر مار دھاڑ کرنا شروع کر دو, گالیاں دینا شروع کر دو؟ بیزاری کا اظہار کس طرح سے ہوتا ہے؟ وہی طریقہ کار جو اہل بیت علیہ السلام نے اختیار کیا. میں کسی دوسرے طریقے کی بات نہیں کر رہا, کیونکہ براءت اہل بیت کے دشمنوں سے ضروری ہے. جنہوں نے اہل بیت علیہ السلام کو تکلیف پہنچائی وہ براءت ضروری ہے. اہل بیت علیہ السلام کی زندگی کو اٹھا کر دیکھیے, چاہے وہ چوتھے امام ہوں, چاہے پانچویں امام ہوں, چاہے چھٹے امام ہوں, چاہے آٹھویں امام ہوں, ہر کسی کے اعتبار سے تواتر کے ساتھ روایتیں موجود ہیں. ولایت امیر المومنین کا تذکرہ کیا جا رہا ہے, یعنی پہلے مرحلے پر اس محبت کو جگایا جا رہا ہے جو علی کی محبت تمہارے دلوں کے اندر موجود ہے. اس ذکر سے اپنے بچوں کی تربیت کرنا شروع کیجیے. واقعا ایک معاشرے کا مسئلہ ہے کہ جس جس ترقی سے معاشرہ آگے بڑھتا جا رہا ہے, اتنی ساری چیزیں سوسائٹی کے اندر آتی جا رہی ہیں کہ اگر ہم نے اپنے بچوں کو اپنے عقائد نہیں دیے, اگر اپنے بچوں کو یہ عقائد نہیں سکھائے, تو کچھ آنے والے عرصے کے اندر, ممکن ہے 20 سال 25 سال, ممکن ہے ایک جنریشن دو جنریشن, اس کے بعد نتیجہ یہ ہوگا کہ شاید آپ کے بچے یہ سوال کرتے ہوئے نظر آئیں کہ یہ چیزیں ایگزسٹ بھی کرتی تھی کہ نہیں کرتی تھی, یہ جو باتیں آپ کر رہے ہیں واقعی تھی بھی کہ نہیں تھی. اور یہی کام کیا گیا دنیا کے اندر. آج ولایت امیر المومنین سے بہت سارے لوگوں کو دور کر دیا گیا, آج اہل بیت کے دشمنوں سے براءت سے بہت سارے لوگوں کو دور کر دیا گیا, مختلف نام دے دیے گئے. میں ناموں کی طرف نہیں جا رہا, میں فقط اہل بیت کی سیرت کا پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اہل بیت کی سیرت کا سب سے پہلا پیغام یہ ہے کہ اپنے عقائد کو باقی رکھنا سیکھو, اور اس کا پہلا مقام ہے ولایت امیر المومنین کی حفاظت. ولایت امیر المومنین کا پیغام اپنے اپنے بچوں کو دیتے رہیے, انہیں بتائیے کہ علی کی ولادت کہاں ہوئی, انہیں بتائیے کہ علی کا مقام کتنا زیادہ بلند ہے, انہیں بتائیے کہ یہ ولایت کتنی اہم ہے. معصومین کی روایتیں موجود ہیں مثالیں دینے کے لیے, یہ کم نہیں علی کی فضیلت کے واسطے, یہ کم نہیں علی کی فضیلت کے واسطے گھر دے دیا خدا نے ولادت کے واسطے. گھر دے دیا خدا نے, جیڑا پیو اپنے پتر نو علی ان ولی اللہ نہ پڑھائے, اس پتر تے واجب ہے کہ اپنا باپ تلاش کرے. نعرہ حیدری, یہ کم نہیں علی کی فضیلت کے واسطے, گھر دے دیا خدا نے ولادت کے واسطے. اور سونا اور چاندی یہ دو الفاظ ساتھ ساتھ یوز ہوتے ہیں, آپ نے دیکھا ہو. تو چاندی سخاوتوں کی علی بانٹتے رہے, چاندی سخاوتوں کی علی بانٹتے رہے, سونا بچا لیا شب ہجرت کے واسطے. سونا بچا لیا شب ہجرت کے واسطے, اور مدح علی سنائیے بچوں کو رات دن, مدح علی سنائیے بچوں کو رات دن, نسخہ بتا رہا ہوں ذہانت کے واسطے. یہ فقط نام علی کی تاثیر ہے, اپنے بچوں کو دیں, یہ تاثیر دینا شروع کریں.
اہل بیت علیہ السلام نے اپنی سیرت کے اندر جو میسج دیا ہے وہ میسج یہ ہے کہ کسی بھی طریقے سے ولایت علی کا ذکر باقی رہے. کوئی آ کر سوال کچھ کر رہا ہے, جواب کچھ مل رہا ہے, وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ولایت امیر المومنین کا پیغام دینا چاہتے ہیں. کسی مقام پر کوئی آ کر ولایت کی اہمیت کو پوچھ رہا ہے تو جواب کس انداز میں دیا جا رہا ہے؟ چوتھے امام کی روایت ہے, ابو حمزہ سمالی بحر الانوار کے اندر روایت موجود ہے, ابو حمزہ سمالی اس روایت کو نقل کرتے ہیں کہ چوتھے امام کی خدمت میں آ کر کسی نے کہا کہ مولا میں نے سنا ہے کہ جناب یونس کو خداوند عالم نے مچھلی کے پیٹ میں اس لیے ڈال دیا تھا کہ ولایت امیر المومنین کے اندر انہوں نے توقف اختیار کیا تھا, رک گئے تھے تھوڑی دیر کے لیے, تھوڑی دیر کے لیے انکار نہیں کیا, توقف اختیار کیا. توقف کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تھوڑی دیر کے لیے سٹاپ کر دیں. امام نے کہا بالکل صحیح سنا ہے. کہنے لگا مولا آپ کی قدرت و کمالات تو بہت زیادہ ہیں, کیا منظر دکھا سکتے ہیں؟ مولا آپ کی قدرت و کمالات تو بہت زیادہ ہیں, منظر دکھا سکتے ہیں؟ امام نے کہا اچھا آنکھوں پر پٹی باندھ. آنکھوں پر پٹی کو باندھا, لے کر چلے, سارے انبیاء کا مشاہدہ کروا دیا. آدم کو نجات اس انداز میں ملی کہ مولا کائنات کے وسیلے سے خدا کی بارگاہ میں گئے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. ابراہیم کو آنکھ سے نجات اس وجہ سے ملی کہ مولا کائنات کی توسل کو اختیار کیا. نوح کا سفینہ ڈوبنے سے اس وجہ سے بچا کہ اہل بیت علیہ السلام کے وسیلے کو اختیار کیا. یوسف کنویں سے باہر اس وجہ سے آئے کہ مولا کائنات کے وسیلے سے خدا کی بارگاہ میں گئے. آخر میں امام فرماتے ہیں کہ یونس کے سامنے خدا نے ولایت امیر المومنین کو جب پیش کیا تو یونس نے فقط ایک جملہ کہا کہ اے پروردگار جسے پہچانتا نہیں اس کا اقرار کیسے کر لوں. خداوند عالم نے اس عمل کو اتنا ناپسند کیا کہ اس توقف کی وجہ سے مچھلی کے پیٹ میں ڈال دیا. اور پھر کہا جاتا ہے کہ وہ تسبیح پڑھتے رہے اور اسی وقت نجات ملی کہ جب مولا کائنات کے توسل کو اختیار کیا. پڑھتے ہیں نا نماز غفیلہ کے اندر, وَظَنُّونَ اِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنتُ مِنَ الظَّالِمِينَ. اپنے ظلم کا اقرار کیا, پروردگار میں نے اپنے نفس پر ظلم کیا. فَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَٰلِكَ نُنجِي الْمُؤْمِنِينَ, ہم نے انہیں اس اندھیرے سے نجات دے دی اور اسی طریقے سے ہم مومنین کو نجات دیتے ہیں. چوتھے امام ولایت امیر المومنین کی اہمیت کو بتا رہے ہیں کہ توقف اختیار کیا, نتیجہ یہ ہوا. کوئی آ کر پوچھ رہا ہے مولا, پانچویں امام کی خدمت میں آ کر کہا مولا دین کے ارکان کیا ہے, سوال کیا ہے دین کے ارکان کے بارے میں ہے, اور اس میں امام ساری باتوں کو گنواتے ہیں, نماز ہے, روزہ ہے, حج ہے, زکات ہے, ساری باتیں ہیں. پھر آخر میں امام ایک جملہ کہتے ہیں کہ یاد رکھو ان ساری چیزوں کے اندر کوئی نہ کوئی رخصت ہے. رخصت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کوئی نہ کوئی فیسلٹی ہے. نماز سفر میں چلے گئے, چار کی دو ہو گئی, قصر ہو گئی. روزہ سفر میں چلے گئے تو پھر اس صورت میں نہیں رکھنا. بہرحال ہر چیز کی اپنی اپنی جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ اپنی جگہ پر موجود ہیں. ایسا نہیں ہے کہ دس دن سے لمبا سفر ہو پھر بھی انسان کہے مولانا نے کہا تھا نہیں رکھنا. پھر امام فرماتے ہیں حج اگر مالی استطاعت نہیں ہے تو حج واجب نہیں, جسمانی استطاعت نہیں ہے تو حج واجب نہیں. ہر کسی کے اندر کوئی نہ کوئی رخصت مل رہی ہے. جہاد مردوں پر واجب ہے, وہ بھی اگر انسان جسمانی اعتبار سے اس قابل ہو کہ جہاد پر جا سکے. امام فرماتے ہیں ہر چیز کے اندر رخصت ہے سوائے ایک چیز کے, اور وہ ہے ہمارے جد کی ولایت, کہ ہمارے جد کی ولایت بغیر کسی شرط کے ہر کسی پر واجب ہے. چاہے بیمار ہو, چاہے سفر میں ہو, چاہے کسی بھی کیفیت کے اندر ہو, تمام کے تمام ائمہ ایک کے بعد ایک روایتیں, ہر معصوم سے روایتیں ملتی ہیں, ہر معصوم سے. اور وہاں پر ائمہ علیہ السلام یہ پیغام بھی دیتے ہیں متمسک بھی رہو, اپنے آپ کو پاک و پاکیزہ بھی کرو. ایک بڑا پیارا جملہ ہے معصوم کا کہ ہمارے جد کی ولایت بارش کے قطروں کی مانند ہے. اس جملے کو سمجھیے گا تو لطف محسوس ہوگا. فرماتے ہیں بارش کے قطروں کی مانند ہے, یہ جہاں برستی ہے تو جیسی جگہ ہوتی ہے ویسا اثر دکھایا کرتی ہے. اگر اچھی جگہ پر برسے تو خوشبو مہکنا شروع ہوتی ہے. کبھی پانی کو دیکھیے گا,
پانی جب برستا ہے تو اگر سبزہ ہو اور بہت اچھی ہریالی ہو تو اس کی خوشبو الگ ہوتی ہے، اور اگر کسی جگہ پر گوبر پڑا ہو، اگر کسی جگہ پر گندگی پڑی ہو تو نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ وہ پانی تو برستا ہے لیکن اس چیز کی اصل ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ دو جملے ملتے ہیں، ایک معصوم کا جملہ یہ ہے کہ بارش کے قطروں کی مانند ہے، جس جگہ پر برستی ہے اس جگہ کے اثرات کبھی خوشبو کی صورت میں نکلتے ہیں، کبھی بدبو کی صورت میں نکلتے ہیں۔ اور ایک مقام پر دوسرے معصوم فرماتے ہیں کہ ہمارے جد کی ولایت وہ ہے جس سے منافق کی منافقت ظاہر ہو جاتی ہے، یعنی اب تک منافق چھپ کر بیٹھا تھا، ولایت امیر المومنین کی وجہ سے اس کی منافقت ظاہر ہو گئی۔ تو اذان گرامی پہلا پیغام اہل بیت علیہ السلام کا، اپنے عقیدوں کی حفاظت کرنا سیکھیے، باقی رکھیے، اپنے بچوں کو دیجیے، اور خاص طور پر ہم جن علاقوں میں رہ رہے ہیں وہاں پر یہ بہت ضروری ہے۔ ایک مولا کائنات کی ولایت کا پیغام اور اہل بیت علیہ السلام کے دشمنوں سے بیزاری کا پیغام، کیونکہ یہ چیزیں اگر نہیں کی گئیں آئندہ آنے والی نسلیں ممکن ہے اسے اپنے عقیدوں کا حصہ نہ سمجھیں، لہذا ضروری ہے کہ ہم باقی رکھیں۔ پروردگار عالم نے جانوروں کی غذا بھی قرار دیا ہے ذکر علی ابن ابی طالب کو، روایت کے جملے ہیں، مولا کائنات خانہ کعبہ کے اندر صفا کی پہاڑی پر موجود تھے، پروردگار عالم سب کو خانہ کعبہ کی زیارت نصیب فرمائے۔ صفا کی پہاڑی پر موجود تھے، پرندے کو دیکھا، امام نے کہا کہ تو یہاں کیا کر رہا ہے؟ کہنے لگا مولا 400 سال سے یہاں پر ہوں۔ امام نے کہا یہ وہ پہاڑیاں ہیں کہ جہاں پر کھانے کو کچھ نہیں ہے، پینے کو کچھ نہیں ہے، زندگی کیسے گزارتا ہے؟ تو کہنے لگا مولا جب بھوک لگتی ہے تو آپ کے چاہنے والوں کے لیے دعا کر لیا کرتا ہوں۔ جب بھوک لگتی ہے آپ کے چاہنے والوں کے لیے دعا کر لیا کرتا ہوں، اور جب پیاس لگتی ہے تو آپ کے دشمنوں سے برات کا اظہار کر لیا کرتا ہوں۔ میری بھوک بھی ختم ہو جاتی ہے، میری پیاس بھی ختم ہو جاتی ہے۔ پروردگار عالم نے اس چیز کو کتنا اہم رکھا۔ تو سب سے پہلا مرحلہ اپنے عقائد کی حفاظت کے اندر، پہلا نقطہ یہ ہے کہ ولایت امیر المومنین کی حفاظت کیجیے، اسے پھیلائیے، اپنے بچوں تک پہنچائیے، اپنی آنے والے نسلوں تک پہنچائیے۔ اور پھر اس کے بعد دوسرا مرحلہ، جناب زہرا سلام اللہ علیہا کے مصائب کو اپنے بچوں کو سکھائیے۔ یہ واقعی وہ دونوں نقطے بڑے امپورٹنٹ ہیں، مولا کائنات کی ولایت کو باقی رکھنا، اور دوسرا نقطہ جناب زہرا سلام اللہ علیہا کی مصیبت کو بتائیے اپنے بچوں کو۔ آج کے دور کے اندر یہ سازشیں ہو رہی ہیں، کچھ مقامات ایسے ہیں کہ جہاں سے یہ باتیں بھی کی جاتی ہیں کہ نہیں ایسا کچھ نہیں ہوا تھا، اور دشمن ایسی باتیں نہیں کر رہے، کئی ایسے لوگ ہیں جو ان باتوں کو پروان چڑھا رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہوا تھا، وہ ظلم نہیں ہوا تھا۔ میں کہتا ہوں سیدہ کے مقام کو اگر سمجھ جائیں تو فقط سیدہ کا دربار جانا یہ سب سے بڑا ظلم تھا۔ واقعی اب ذرا سوچئے اس بی بی کی عظمت کو، تو ذرا سوچئے اس بی بی کے مقام کو، سوچئے کیا عظمت ہے سیدہ کی، رسول اللہ کے گھر میں رحمت بن کر آ رہی ہے، رسول اللہ کے گھر میں رحمت بن کر آ رہی ہے، وہ کائنات کا رسول جسے خدا کہہ رہا ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، وہ کائنات کا رسول جسے خدا دو جہان کے لیے رحمت کہہ رہا ہے، اگر اس کے گھر میں رحمت بن کے آ رہی ہے تو فاطمۃ الزہرا ہے۔ یہ مقام ہے جناب زہرا کا، وہ جنت کے سردار کے جن کے قبضے میں جنت ہے، اگر ان کی جنت ہے تو زہرا کے قدموں تلے ہے، وہ حسنین کی جنت زہرا کے قدموں تلے ہے، وہ علی جو کل ایمان ہے رسول اللہ کی حدیث کے مطابق، اس کے ایمان کی حفاظت زہرا کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ جب انسان عقد کرتا ہے، روایتیں ہیں، اپنے آدھے دین کو بچا لیا کرتا ہے، زہرا علی کے آدھے دین کو بچا رہی ہے۔ یہ فضیلتیں جناب زہرا ہے، انسان اگر فقط ان فضیلتوں کو سمجھ جائے، اپنے بچوں کو جناب زہرا کے مقام کو بتلائیے، کتنا بلند مقام تھا۔ روایت اگر میں پڑھنا شروع کروں تو جناب زہرا کی فضیلتیں ختم نہیں ہوں گی، بیان نہیں کر پاؤں گا۔ فقط اتنا جملہ سن لیجئے
ساتویں امام امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہوئے نظر آتے ہیں لا يدخل الفقر، اس گھر میں فقیری داخل نہیں ہوتی جس گھر میں زہرا نام کا کوئی موجود ہو، جس گھر میں فاطمہ نام کا کوئی موجود ہو۔ کتنا بڑا مقام ہے یہ فاطمہ کی عظمت، اگر انسان سمجھ جائے جناب زہرا سلام اللہ علیہا کی عظمت، انسان اگر سمجھ جائے تو پھر وہ ان کے مصائب کو سوچے کہ لوگوں نے اتنا ظلم کیا تو کیسے کیا۔ اور واقعا جناب زہرا کی مظلومیت اٹھا کر دیکھیے، یہ وہ واحد حل راستہ ہے جناب زہرا کی مظلومیت اور مصیبت، ان کی تکلیف، کہ جس کی وجہ سے کتنے سارے ایسے لوگ تھے جو تشیع کی طرف آ گئے، اور آج انہی بنیادوں کو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور واقعا میں کھل کے بات نہیں کر سکتا، ورنہ میں آپ کو وہ جگہ بتاؤں کہ جہاں سے یہ فسادات پھیلنا شروع ہو رہے ہیں، کہ کوشش کی جا رہی ہے کہ ان ساری چیزوں کو مشکوک بنا دیا جائے۔ آج اگر یہ چیزیں مشکوک ہو گئیں، کل آپ کا بچہ اٹھ کے سوال کرے گا کہ جناب زہرا پر تو کوئی مصیبت ہوئی ہی نہیں۔ اور کچھ لوگ اس لیے ان باتوں میں نہیں پڑھنا چاہتے، اب مصیبت معاشرے کی یہ ہے کہ ہم کچھ زیادہ انٹلیکچوئل ہو چکے ہیں۔ پھر وہی کہہ دوں، انٹلیکچوئل ہونا اور بات ہے، عقیدوں کی قربانی دینا اور بات ہے۔ بنیے آپ انٹلیکچوئل، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، عقیدوں کی حفاظت کے ساتھ عقیدوں کو باقی رکھیے۔ کتنے ایسے لوگ ہیں، پرسنلی میرے کئی سے بات ہوئی، کہہ رہے مولانا یہ بتانا ضروری ہے کہ دروازہ گرا تھا بی بی کے اوپر؟ اگر میں یہ نہیں بتاؤں گا تو لوگوں کو کیسے پتا چلے گا کہ محسن شہید ہوئے جناب زہرا کے شکر میں؟ کیا مولانا یہ بتانا ضروری ہے کہ جناب زہرا کے در پر آگ لگی تھی؟ اور یہ کون کہہ رہا ہے؟ وہی افراد کہ جو اپنے آپ کو جناب زہرا کا چاہنے والا کہ ہم یہ باتیں نہ کریں تو اچھا نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں آج اگر ان باتوں کو چھپائیں گے، کل یہ باتیں ختم ہو جائیں گی۔ آپ کی اولاد کو، ان کی اولاد کو جناب زہرا کے مصائب پتہ نہیں ہوں گے، اور میں اطمینان کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ یہ کام ہو رہا ہے۔ اپنے بچوں کو جناب زہرا کی مظلومیت بتائیے۔ مشہور معروف عالم دین کے جو سنی عالم دین تھے، جب شیعہ ہوئے تو پوچھا گیا کہ کیسے شیعہ ہوئے، کہنے لگے ایک سوال نے میرے پورے کے پورے دین کو تبدیل کر دیا۔ مناظرہ کرتے تھے، مناظرے میں موجود تھے کہ ایک بوڑھا آدمی کھڑا ہوا اور آ کر کہنے لگا، سوال کرنے لگا کہ یہ بتائیے کہ کیا زہرا کبھی دربار گئی تھی؟ ایک سوال کیا، کیا زہرا کبھی دربار گئی تھی؟ اسے جواب دیا کہ ہاں۔ اچھا یہ بتائیے، جب جناب زہرا دربار گئی تھی تو کیا کوئی سوال کیا تھا کہ نہیں کیا تھا؟ اور اگر سوال کیا تھا تو سوال کے جواب میں زہرا کو ان کے سوال کا جواب مل گیا تھا؟ کہنے لگا کہ میں یہ سوچتا تھا کہ مجھ سے بہتر مناظرہ کرنے والا کوئی نہیں ہے، لیکن میں نے جب یہ سوچا کہ رسول کی بیٹی کو دربار آنا پڑا تو بس میرے لیے یہی جملہ کافی تھا۔ اور اس کے بعد دوسری کیفیت کہ رسول اللہ کی بیٹی کو جھٹلا دیا گیا، اس سے بڑی مصیبت اور کیا ہوگی؟ وہ صاحب کسا، وہ مباہلے کے اندر جانے والی ہستی کہ جو مباہلہ کر رہی ہے، جس کی سچائی نجرانی تسلیم کر رہے ہیں، نجران والے تسلیم کر رہے ہیں، عیسائی تسلیم کر رہے ہیں۔ یہ واقعی وہ عقیدے ہیں جو اپنے بچوں کو دینے ہیں، نہیں دیے تو پھر ہم گناہگار ہوں گے۔ ائمہ علیہ السلام کی سیرت اٹھا کر دیکھیے، میں اپنے موضوع سے ہٹ نہیں رہا، پھر کہہ دوں کہ وہی سیرت اہل بیت بتا رہا ہوں۔ سیرت اہل بیت کا تقاضا یہ ہے کہ ولایت امیر المومنین کو زندہ رکھو، اسے باقی رکھو اپنی نسلوں کے اندر، جناب زہرا کی مظلومیت کو اپنی اولاد کو بتلاؤ۔ ائمہ کی تاریخ اٹھا کر دیکھیے، گریا کرتے ہیں، کتنا گریا کرتے ہیں۔ امام علی رضا اور امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام کے اعتبار سے روایتیں موجود ہیں، ایک بندہ درود پڑھتے محمد والا، محمد
کہ آئمہ علیہ السلام گریہ کرتے ہیں اور اتنا گریہ کرتے ہیں کہ آنکھوں سے آنسو ٹپک کر داڑھی سے ٹپکنا شروع ہو جاتے ہیں اور ایک جملہ کہتے ہیں کہ واللہ لأخرجنہما ولأحرقنہما، خدا کی قسم میں ان لوگوں کو قبر سے نکالوں اور انہیں آگ لگا دوں جنہوں نے میری ماں فاطمہ زہرہ پر ظلم کیا۔ یہ امام علیہ السلام بتلا رہے ہیں کہ جناب سیدہ کی مظلومیت کتنی زیادہ ہے، اور یہ باتیں بتانا ضروری ہے اپنی اولاد کو، خاص کر آج کے دور میں کہ انسان بہت ساری چیزوں کو چھپاتے چھپاتے اپنے عقائد کو ختم کر رہا ہے، اور یہی سازش ہے واقعا شیعت کی اساس انہی چیزوں کے اندر پوشیدہ ہے، ولایت امیر المومنین کے اندر پوشیدہ ہے۔ کبھی اس پر سودے بازی مت کیجیے گا، مظلومیت جناب زہرا، اور تیسری چیز آزاداری۔ آج دنیا کے اندر یہ کیفیت پیدا کرنے کی کوشش کی گئی کہ آزادار اور نوازی کو لڑا دیا جائے، میں کہتا ہوں سوال ہی غلط ہے۔ ایک عالم کے بڑے اچھے جملے تھے، جب کسی نے آ کر کہا مولانا یہ بتائیے کہ نماز پڑھیں نماز افضل ہے یا آزاداری، تو انہوں نے کہا سوال وہ کرتا ہے جسے ایک کو انتخاب کرنا ہو۔ ایسا سوال وہ کرتا ہے جسے ایک کو انتخاب کرنا ہو۔ کہنے لگے میرا جواب یہ ہے کہ نماز پر وقت، آزاداری ہر وقت۔ نماز پر وقت، آزاداری ہر وقت۔ چھوڑنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ میں کہوں گا آپ کتنے بڑے آزادار ہیں، کتنے بڑے آزادار ہیں؟ سید سجاد سے بڑے آزادار ہیں؟ کوئی دعویٰ کر ہی نہیں سکتا کہ میں سید سجاد سے بڑا آزادار ہوں۔ اور پھر اپنے آپ سے سوال کریں کہ سید سجاد نے کیسی آزاداری کی؟ سید سجاد نے کیسی آزاداری کی؟ ہر وقت آزاداری کی۔ اور نمازوں کو کیسے ادا کیا؟ کیا سید سجاد کی کوئی نماز چھوٹی؟ میں کہتا ہوں مولا حسین کی وصیتوں کو اٹھا کر دیکھ لیجیے، مولا حسین کی وصیتوں کو اٹھا کر دیکھ لیجیے، جناب زینب سلام اللہ علیہا سے جو وصیت کی ہے اس وقت کہ جب انسان موت کے خیال میں ہے نا، سب سے امپورٹنٹ ترین بات کرے گا، اس وقت امام علیہ السلام جناب زینب سلام اللہ علیہا سے کیا وصیت کر رہے ہیں؟ کہ بہن زینب نماز شب میں فراموش نہ کرنا۔ میں کہتا نماز شب مستحب ہے، مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ امام جانتے ہیں کہ زینب واجب کو تو دور مستحب کو بھی نہیں چھوڑنے والی، اے بہن زینب نماز شب فراموش نہ کرنا۔ آج یہ مسئلہ ہے، یہ ساری کی ساری اس موضوع پہ آیا کیوں ہوں میں، کہ میں چاہتا ہوں کہ عقیدوں کی حفاظت ہو جائے، سیرت اہل بیت علیہ السلام یہی ہے۔ کل انشاءاللہ ایک اور عنوان ہے اسی کنٹینیویشن کے اندر، کہ پہلے مرحلے پر ولایت امیر المومنین کی حفاظت کرنا سیکھیے، اسے اپنے بچوں تک پہنچائیے، مظلومیت جناب زہرا کو پہنچائیے لوگوں تک، بتلائیے، اسے چھپانے کی ضرورت نہیں ہے، اسے بتانے کی ضرورت ہے تاکہ حق آشکار ہو جائے۔ اور تیسری کیفیت، آزاداری کے معاملات میں لڑنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ حسین ہے اور اتنا عطا کرتا ہے کہ اگر کوئی غیر مذہب والا بھی حسینی بن کر آتا ہے تو حسین اس ہاتھ کو چلنے سے روک دیا کرتا ہے۔ کئی ساری روایتیں حکایتیں اٹھا کر دیکھیے، ہندو تھا ماتم کرتا تھا، جب اس کی لاش کو جلایا گیا تو ہاتھ اور سینہ باقی رہ گئے ہیں، جلائے جا رہے ہیں نہیں جل رہا۔ آئے شیعہ عالم دین کے پاس، کہا کہ مسئلہ یہ ہے جلا رہے نہیں جل رہا۔ کہا کیسے جلے گا؟ جس نے حسین پر ماتم کیا خدا نے اس پر آتش جہنم کو حرام کر دیا۔ یہ تو دنیا کی آگ ہے، اور ایسے کئی سارے آپ کو واقعات ملیں گے۔ ابھی اربعین کا موسم آنے والا ہے، لوگ پیدل چلیں گے، اپنی آنکھوں سے لوگوں نے منظر دیکھے ہیں کہ جانور کو لے کے گیا
اس لیے کہ اسے رستے میں کاٹ کر لوگوں کے لیے نیاز بناؤں گا. اب جب اسے ابالنے کے لیے لگا رکھا تو گوشت گلنے کا نام نہیں لے رہا. حیران ہوئے, گوشت گل ہی نہیں رہا, پریشان ہو گئے کیوں نہیں گل رہا. علماء سے جا کر پوچھا, کہا اس نے حسین کی زیارت کے لیے کچھ قدم جو چلے ہیں اس کا گوشت نہیں جل سکتا, اسے دفن کر دو جا کر. یہ امانت ہے حسین کی, یہ مقام حسین ہے کہ انسان اگر سمجھ جائے حسین کے مقام کو تو پھر ان چیزوں پر بحث نہیں کرے گا کہ کون سی چیز افضل ہے کون سی چیز افضل نہیں ہے. بات یہ ہر وہ کام کرے گا جس سے حسین راضی ہو. ہماری یاد مناؤ مگر نماز کے ساتھ, تمہیں حسین صدا دے رہے ہیں مقتل سے, ہماری یاد مناؤ مگر نماز کے ساتھ. عزاداری کو باقی بھی رکھنا ہے, اس کی حفاظت بھی کرنی ہے, اور یہی عزاداری ہے جو مظلومیت امام حسین کا پتہ دیتی ہے. ہر کسی کو اپنی اپنی ذمہ داری کو ادا کرنا ہے. آج امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اپنی نصرت کے لیے, اپنی مدد کے لیے اپنے ایک ساتھی کو دعوت دے رہے ہیں, اپنے ایک ساتھی کو بلا رہے ہیں. یہ وہ واحد خط ہے جو حسین ابن علی نے کربلا پہنچ کر لکھا, اور عجیب خط ہے. کسے لکھا جا رہا ہے؟ اسے لکھا جا رہا ہے کہ جو حسین کے بچپن کا دوست ہے, جس نے علی کے ساتھ بھی وقت گزارا ہے, جس نے حسین کے ساتھ بھی وقت گزارا ہے. تاریخ لکھتی ہے کہ بڑے با معرفت صحابی تھے, کہ جب ایک مرتبہ بازار میں میسم اور حبیب ابن مظاہر کی ملاقات ہو گئی تو دونوں نے ایک دوسرے کو عجیب طریقے سے سلام کیا. حبیب نے میسم کی طرف دیکھ کر سلام کیا کہ سلام ہو اس پر جسے محبت علی میں تختہ دار پر لٹکا دیا جائے, اور میسم نے حبیب کی طرف دیکھ کر کہا سلام ہو اس پر جسے حسین کی نصرت میں شہید کر دیا جائے گا. دونوں ایک ہی منبع سے سیراب ہوئے تھے, دونوں ایک ہی مقام سے سیراب ہوئے تھے. کون حبیب؟ روایتوں نے لکھا کہ رسول اکرم ایک مقام پر موجود تھے کہ ایک بچے کو بلایا, اور بچے کو بلانے کے بعد رسول اللہ اس کے ماتھے کو چومنے لگے. جب اس کے ماتھے کو چومنے لگے تو لوگوں نے سوال کیا, یا رسول اللہ اتنے سارے بچے ہیں, آپ فقط اس کے ماتھے کو کیوں چوم رہے ہیں, آپ فقط اس کے ماتھے کو کیوں چوم رہے ہیں؟ رسول اللہ نے جواب دیا کہ میں کب سے ایک منظر دیکھ رہا ہوں کہ یہ بچہ ایسا بچہ ہے کہ جہاں سے میرا حسین گزرتا ہے, حسین کے قدموں کی خاک کو اٹھاتا ہے, اپنی آنکھوں سے لگاتا ہے, اسے چومنا شروع کر دیا کرتا. اور جب میں نے معلوم کیا تو پتہ چلا یہ حبیب ابن مظاہر ہے جو حسین کے بچپن کا دوست ہے. اور یہ حسین جب کربلا پہنچے, روایتوں نے لکھا کہ 12 علم تیار کر کے رکھے, 12 علم تیار کیے, ایک ایک کر کے علم دیتے جا رہے ہیں, لیکن ایک علم کو بچا کر رکھا ہوا ہے. عباس آگے بڑھے, مولا مولا یہ علم کس کے لیے ہے؟ اور حسین جواب دے رہے ہیں, عباس تھوڑا صبر کرو, اس علم کو اٹھانے والا آنے والا ہے. حسین نے خط لکھا حبیب کو. خط کا متن کیا تھا؟ خط میں لکھا کیا تھا؟ من الحسین الى الرجل الفقی, حسین کی طرف سے ایک رجل فقی حبیب ابن مظاہر کی طرف یہ خط ہے. اور خط میں جملے یہ ہیں کہ دیکھو میرے بچپن کے دوست, میرے نانا تمہیں جزائے خیر دیں گے, حسین آج درگاہ آدھا میں گر چکا ہے, بچوں کے ساتھ ہے, خانوادے کے ساتھ ہے, اور حسین کی نصرت کرنے والا کوئی نہیں ہے. واقعا حسین کی نصرت کرنے والا کوئی نہیں تھا. دشمن کے لشکر میں لوگ بڑھتے جا رہے تھے, اور زینب یہی سوچ رہی تھی کہ کیا ہماری مدد کے لیے بھی کوئی آنے والا ہے, کیا کوئی ایسا ہوگا جو ہماری مدد کے لیے آئے گا. روایتوں نے لکھا کہ خط جب حبیب کے دروازے پر پہنچا, ایک مرتبہ حبیب کو معلوم تھا کہ میرے مولا نے خط لکھا ہے, ارے خط کو لیا, آنکھوں سے لگایا, بیوی کے سامنے جب پہنچے, بیوی کا امتحان لینا چاہتے ہیں, خط کو کھول کر پڑھا اور کہنے لگے کہ حسین نے بلایا ہے, سوچ رہا ہوں کہ جاؤں کہ نہ جاؤں. ایک مرتبہ بیوی کو غضب آیا, بیوی کو جلال آیا, کہنے لگی
کی کیسی باتیں کرتے ہو؟ نواز رسول تمہیں بلا رہا ہے، اگر تم نہیں جا سکتے تو ہم چلے جاتے ہیں، ہم کسی طریقے سے نواز رسول کی مدد کر دیں۔ ایک مرتبہ بیوی کو دعا دینے لگے، خدا تجھے جزائے خیر دے، میں تیرا امتحان لینا چاہ رہا تھا۔ اپنے سامان کو تیار کیا، حسین کی نصرت کے لیے نکلے، غلام کو کہا کہ جا شہر کے کنارے جا کر پہنچ جا، تیرا مالک تجھ سے وہاں پر آ کر ملے گا۔ اور جب شہر کے کنارے غلام کے پاس پہنچے، کہنے لگے غلام کو کہ تم نے بڑی خدمت انجام دی ہے، جا حبیب نے تجھے آزاد کر دیا، جا حبیب نے تجھے آزاد کر دیا۔ غلام ہاتھ جوڑ کر رک کر کہنے لگا، مولا جب تک زندگی تھی اور جب تک دنیا تھی، جب تک مجھے اپنے ساتھ رکھا، اب آخرت کمانے جا رہے ہو، جنت کمانے جا رہے ہو، تو مجھے چھوڑ کر جا رہے ہو، میں بھی تمہارے ساتھ مولا کی خدمت میں جاؤں گا، میں بھی جا کر حسین کی نصرت کروں گا۔ ایک مرتبہ حبیب روانہ ہوئے اور جب حسین کے قافلے کے قریب پہنچے، ارے خیموں میں صدا بلند ہوئی کہ حسین کے بچپن کا صحابی آ گیا ہے، ارے حسین کے بچپن کا ساتھی آ گیا ہے۔ زینب کو جب خبر ملی، فضا سے کہا، فضا جا کر حبیب کو میرا سلام دے دے، جا کر حبیب کو میرا سلام دے دے۔ روایتیں لکھتی ہیں فضا نے آ کر زینب کا سلام حبیب کو پہنچایا، اور جیسے ہی حبیب کو زینب کا سلام ملا، ارے زمین کربلا پر بیٹھ گئے، ارے سیدانیوں پر کیا وقت آ گیا کہ حبیب کو سلام بھیجا جا رہا ہے، ارے سیداریہ کتنی مظلوم ہو گئی۔ عزیزو، حبیب کو میرے مولا نے اتنا علم دیا کہ دیکھو حبیب، اب تمہارا کام شروع ہو چکا ہے۔ جب نماز کا وقت آیا، اب حبیب پہرے داری کر رہے ہیں، ایک مرتبہ وہ تیر چلے کہ جس کے بعد روایتوں نے ایک جملہ لکھا کہ میرے مولا نے دو مقام پر اپنی قبر کو سنبھالا تھا۔ ایک وہ مقام تھا کہ جب عباس شہید ہوئے، میرے مولا نے قبر کو تھاما، اور ایک وہ مقام تھا کہ جب حبیب اس دنیا سے رخصت ہوئے، میرے مولا نے اپنی قبر کو تھام لیا۔ حسین نے اپنی قبر کو تھاما، حبیب اس دنیا سے رخصت ہوئے۔ لیکن عزیزو، مصیبت کا ایک جملہ اور سنتے جاؤ، وہی پر وسائل کو مکمل کرتا ہوں کہ حبیب کے چاہنے والے بھی اتنے تو تھے کہ روایتوں نے لکھا کہ جب لاش کربلا میں موجود تھے، پامالی کا وقت آ گیا تھا، حبیب کا بیٹا آگے بڑھا، آ کر اپنے باپ کے لاشے کو اٹھا کر لے گیا۔ کوئی سید سجاد کے دل سے پوچھے، ایک مرتبہ بابا کے سر کی طرف دیکھا، ایک جملہ کہا، بابا یہ بیٹا بڑا شرمندہ ہے، ہر کسی کے چاہنے والے لاشے لے کر جا رہے ہیں، مگر سید سجاد کتنا مظلوم ہے، آپ کے لاشے کو بابا بھی الا رحمت الله على القوم الظالمين وسيعلى الذين ظلموا ارحم الباقين ارحم الباقين وبات بحسين يا حسين يا حسين.